ساری دنیا کے مالک بنے، اللہ ناراض ہوا تو کیا کمایا، ساری دنیا چھن گئی اور اللہ ملا تو کیا گھاٹا ہے۔ اللہ مطلوب ہے، اللہ مطلوب ہے، اللہ مطلوب ہے۔ اس کے لیے دنیا کا پاکیزہ ترین خاندان اپنے سر کٹا کے پیغام دے رہا ہے، اللہ کو نہ چھوڑنا، باقی جو چھوڑنا پڑے چھوڑنا۔